سرزمین ہندوستان تیرے ان جانثاروں جانبازوں شہیدوں اور محافظوں کو سلام ہے, سلام ہے, سلام ہے, جنہوں نے اپنی بہادری کی قلم سے فتح کی ایک اور بے مثال تاریخ لکھ دی. گواہ ہے آج بھی کارگل کی وہ بلند چوٹیاں سے سینچ کر ترنگے کی آگ بان اور شان کو روشن کر دیا. संपूर्ण विश्व के शीर्ष शिखर पर